دنیش بھائی کو میں بلاؤں گی اور ان کے لیے بس ایک دو الفاظ میں کہوں گی کہ میں نے دیکھا ہے ایک سادہ لوح معصوم سا شخص امن کا چراغ ہاتھ میں لیے گھومتا ہے. میں دعوت دوں گی کہ دنیش صاحب آئیں اور شکریہ ادا کریں آپ سب کا, اور اس کے بعد انشاءاللہ افطار. ہمارا بیٹری بھی اتنا ہی. بہت بہت شکریہ میرے آئے ہوئے اس پاکستان کے گلشن کے گلابوں. سب سے پہلے السلام علیکم, گڈ ایوننگ, نمستے, سات سری اکال. مجھے آج خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ہم نے ایک اتنا اچھا گلدستہ یہاں پر قائم کیا, اور یہ ہمارے باغوں کے پھول ہیں. آپ لوگ سارے پاکستان کے پھول ہیں, آپ تمام مزار پاکستان کے پھول ہیں, اور ہمیں فخر ہے کہ ہم پاکستانی ہیں, منارٹی ہیں, ہم اقلیتی پاکستانی ہیں, اور ہم فخر سے کہتے ہیں کہ پاکستان زندہ باد. میرے بھائیوں جیسے مولوی صاحب نے کہا کہ ہمیں گرے لسٹ میں شامل کیا جا رہا ہے, ہمیں بلیک لسٹ میں شامل کیا جا رہا ہے, میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں کسی بھی مذہبی اقلیت کو کوئی پابندی نہیں, وہ اپنے عبادت میں ہمیشہ آزاد ہیں اور آزاد تھے اور آزاد رہیں گے, ہم کسی کی اس میں آنے والے نہیں ہیں. اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہم منارٹی اقلیت کو کسی کی بھی سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں, ہم مرب وطن پاکستانی ہیں, اور ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم کسی سے سرٹیفکیٹ لیں. ہم جہاں بھی اگر پاکستان پر کوئی بھی چیز آنا چاہیے, سب سے پہلے آپ دیکھیں گے کرسچن کمیونٹی, ہندو کمیونٹی, بھائی کمیونٹی, ہماری سکھ کمیونٹی, ساری ہماری کمیونٹی سب سے آگے ہوں گی. میرے بھائیوں, بھگوت گیتا میں ہے, بھگوت گیتا کا شلوک ہے کہ جب آپ اس دنیا میں آئے تو آپ روتے ہوئے آئے تو لوگ ہنستے رہے کہ کوئی دنیا میں آئے, مگر ایسی کرنی کر چلو جب آپ جاؤ تو دنیا روئے اور تم ہنستے جاؤ. تو ہمارا یہی فلسفہ ہے, ہم کہتے ہیں کہ پاکستان میں ہم نے امن لانا ہے, اور امن کے لیے ہی ہم نے کام کرنا ہے, امن کا پیغام دینا ہے, اور تمام مذہبوں کو اکٹھے کرنا ہے رمضان کے بابرکت مہینے کے پر. میں دعا کرتا ہوں کہ یہ رمضان کا بابرکت مہینہ جس انداز سے ہمیں مساوات کا سبق دیتا ہے, ہم اسی طرح سے تمام مذہب کے لوگوں میں ہمارے دلوں میں احترام پیدا کریں, ایک دوسرے کا ہم احترام کریں, اور ایک دوسرے کو ساتھ لے کر چلیں, اور یہی کہیں جس طرح سے ظہور بلتی صاحب نے کہا کہ ہم ایک ہی ماں باپ کی اولاد ہیں, اس پیغام کو ہم اگر آگے پھیلائیں تو یہ نفرتیں سب ختم ہو جائیں گی. اور ساتھ ساتھ میں کہتا ہوں ہمارے مسلم بھائی ان چیزوں سے سبق لیں جو سرور دو کائنات حضور صلی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بڑھیا ان کے اوپر کچرا پھینکتی تھی, جب ایک دن ان بڑھیا نے کچرا نہیں پھینکا تو وہ انہیں پوچھنے گئے, آپ بتائیں کہ ان میں کتنی برداشت تھی. میں کہتا ہوں کہ اگر ہم ان چیزوں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر چلیں تو آپ یقین جانے دنیا امن کا گہوارہ بن جائے گی اور کسی میں تفریق نہیں ہوگی. میرے بھائیوں, میں بہت بہت شکر گزار ہوں یہاں آئے ہوئے میرے مہمانوں کا, میرے دوستوں کا, بشپ صاحب کا اسپیشلی کراچی سے آئے, اور ہمارے دوست آئے ہیں مغل صاحب, پولاچی صاحب, ریلوے سے جتنے بھی یہاں دوست ہیں, ہمارے منسٹر صاحبان, میری بہنیں ایم پی ایس, میری بہنیں آئی ہیں, مجھے بہت خوشی ہے, ہماری سابق پارٹی سے آئی ہیں بہنیں, ہمارے دوست آئے ہیں, ہمارے ہندو کمیونٹی, سکھ کمیونٹی, بھائی کمیونٹی کا میں شکر گزار ہوں, میں کرسچن کمیونٹی کا شکر گزار ہوں, جتنے بھی مذاہب کے, اور میں اسپیشلی شکر گزار ہوں ہمارے مسلم بھائیوں کا, اور میں ساتھ میں شکر گزار ہوں میری سسٹر بلوا بلوچ کا اور پیام پاکستان کا جنہوں نے اس گلدستے کو سجانے میں اہم کردار ادا کیا. میں کہتا ہوں ان کے لیے تالیاں بجایا, بہت بہت شکریہ, تھینک یو, بہت بہت شکریہ.